अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मेरे सुनने वाले देखने वाले सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे। मैं आज औरत के बारे में एक मौजू लेके आया हूँ, क्योंकि सबसे माशरे में जिसको रगड़ा लगा जा रहा है, जिसको लगाया जा रहा है, वो एक औरत है। तो उसके रगड़ने की वजह से, उसको रगड़ा देने की वजह से उसका क्या नुकसान हुआ है कि औरत बागी हो गई। कैसे बागी हो गई? जिस तरह आप जानते हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे लगते हैं या और किस्म की जो तंजीमें बनी हैं, उसके असल पीछे किसका कसूर है? उसमें असल ये तंजीमें बनने या इनके जो आवाज़ उठाने के अंदर पीछे जिनका हाथ है, कसूर है, वो शोहर का कसूर है या मर्द समझ लें कि, या फिर यूं उसमें कुछ दीनी तबकात हैं जिन्होंने औरत को सिर्फ चार दीवारी के अंदर बंद कर दिया। दीन के नाम पे जुल्म, दीन के नाम पे या पर्दे के नाम पर उन पे ज्यादतियाँ जो की गई हैं, ये बहुत बड़ी ज्यादतियाँ औरत पे हुई हैं। उसके बदले में औरत ने आवाज़ उठाई या उसे किसी तरफ से सहारा मिला तो वो उनके साथ चल पड़ी। हालांकि दीन ने जिस तरह औरत के लिए कानून बनाए, इसी तरह मर्द के लिए भी कानून बनाए। लेकिन क्या हुआ है, मर्द ने खुद को कानून से बालातर समझा, औरत को अपनी बांदी की शक्ल में या मुलाजमा की शक्ल में या अपने आप को जिस तरह आता है अर्रिजालु कव्वामून अलन निसा, इनके उल्टे तर्जमे करके कि औरत का मर्द ही जिम्मेदार है, निगरान है, चौकीदार है या थानेदार समझ लें। हालांकि यहाँ जो कव्वामून आया है, इससे क्या मुराद है? इससे ये मुराद है कि औरत को उसके कमाने से, वो खाने पीने की फिक्र से आज़ाद कर दे कि इसको मर्द ही खिलाएगा। इसका ये मतलब नहीं है कि मर्द इसके ऊपर थानेदार बन गया है। हम उल्टे मतलब निकालते हैं। या फिर पर्दे के नाम पे हमने एक बहुत बड़े बतंगड़ बना लिए कि बड़े बड़े बुरके पहना दो, इनके हाथ पैर छुपा दो या इनको जब भी बाहर निकाल दो बोरियों के अंदर डाल के बाहर ले जाओ। ये सिर्फ और सिर्फ हमारी बनाई मसनूई बातें हैं। हालांकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मी आयशा के साथ बाहर भी निकले हैं। ये सब वाकया सुना हुआ सबने कि हबशी आए हुए थे, बाहर नेज़ाबाजी हो रही थी। अम्मी आयशा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह मुझे बाहर ले जाएं, मैंने नेज़ाबाजी देखनी है। अल्लाह के नबी ने बाहर लेके आए और देखें बाहर लेके आए। और ये नहीं है कि बस बाहर चक्कर लगाकर चले गए, नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे ठहरे, अम्मी आयशा पीछे ठहरी और देख रही हैं। 10-15 मिनट गुजर गए, अपने पैर मुबारक पर खड़े होकर देख रहे हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आयशा आप चले बस। अम्मी आयशा ने क्या कहा, नहीं या रसूलल्लाह भी थोड़ा रुके। फिर 10-15 मिनट के बाद फिर अल्लाह के नबी ने कहा, यार आयशा चले अब। अल्लाह के आयशा ने क्या जवाब दिया, नहीं या रसूलल्लाह भी देखने दे मुझे। हत्ता कि जहाँ तक कि वो मंजर खत्म हो गया, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मी आयशा को बाहर लेके चले गए, घर मतलब वापस लेके चले गए। देखें, दीन हमें ये सबक देता है। जिस जगह दीन में औरतों को अल्लाह ने कहा पर्दा करो, उसी तरह कुरान में अल्लाह ने मर्दों के लिए भी फरमाया, कुल्लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम व यहफज़ू फुरूजहुम। हमने सिर्फ ये कुल्लिल मुमिनाती बस यही आयत को रटा हुआ है कि औरत को पर्दे में रखो, औरत को छुपा के रखो। तो अगली आयत का मतलब क्या निकालोगे? अल्लाह ने इसीलिए अगली आयत को नाजिल की कि कुछ बच्चियां, कुछ बहनें, कुछ औरतें आएंगी जो पर्दा नहीं करेंगी, किसी नादानी का शिकार हो जाएंगी, किसी लाइलमी का शिकार हो जाएंगी। तो उसका हाल यह है कि मर्द अपनी आंखें नीची करे ना, मर्द अपनी मर्दानगी पे अपने हिफाजत रखे, काबू रखे। हमने सिर्फ औरत पे डंडा जारी रखना है? हमने सिर्फ बुर्के पर्दे का हुक्म सिर्फ औरत पे ही लागू करना है? क्या औरत के हकूक नहीं है? क्या औरत को अल्लाह ने जिस दुनिया में जीने का हक नहीं दिया? वही औरत जिसके पेट से तुम निकले हो, वही औरत जो तुम्हारे बच्चे पैदा करती है, वही औरत जो तुम्हें खाना खिलाती है, ऊपर से रोब भी आके औरत पे झाड़ते हो। ये आज भी जुल्म होता है। कबायली इलाके जो पठान हैं, बलोचों के इलाके हैं, रिवायात के नाम पे जुल्म होता है। फिर क्या कहते हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी कहाँ से निकला है? ये इसके पीछे इन मर्दों का कसूर है जो अपने आप को गैरतमंद बुलाते हैं। इन्हीं का भी कसूर है ना। इन्होंने औरत को गुलाम बना के रखा है। फिर जब उन्हें कहीं किसी तंजीम से, किसी एनजीओ से सहारा मिला, वो उनके साथ मिल गए। अगर हम दीन इस्लाम पर अमल करते, उनके साथ प्यार मोहब्बत से रहते, तो कभी भी औरत बागी ना बनती। इसका असल कसूर हमारा है। क्या असल वजह क्या है? क्योंकि हमने ना कुरान को समझा है, ना सीरत को समझा है। बस हमने सिर्फ जो जहरी हमारे सामने जो कुछ सूफिया कराम या कुछ दीनी तबकात के लोग हैं, हमने उनको देखा है और इसी को दीन समझा है। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को तो पढ़ो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मी आयशा के साथ खाना खाते तो जिस बोटी, जिस गोश्त से अम्मी आयशा के जुबान या होंठ लगे होते, अल्लाह के नबी दिखाकर और कहते, आयशा जहां से तुमने खाया वहीं से मैं खाऊंगा। ये मोहब्बत का दर्स है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया है। हमने यहाँ पे ये आयत पढ़ी हुई है, लिर्रिजाली अलैहिन्ना दरजतुन। इसका मतलब क्या है? इसके पीछे जो सयाको सबाक चल रहा है उसे भी पढ़ो ना। क्या मतलब, दर्जा क्या हासिल है? यहाँ मफहूम ये बयान किया जा रहा है कि तलाक का दर्जा मर्द को हासिल है। इसका ये मतलब नहीं कि मर्द फजीलत में आगे निकल गया है। अल्लाह के यहाँ मर्द औरत बराबर है।
وہاں جب حساب کتاب ہوگا تو اللہ نے یہ تو نہیں کہا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یا انس کے اندر صرف انسان کے اندر صرف مرد آتا ہے، نہیں، انسان کے اندر عورت بھی ہے۔ اللہ کے قوانین میں، اللہ کے درجات میں، اللہ کے سامنے جو ہوگا وہ انسان، مرد اور عورت دونوں برابر ٹھہرے ہوں گے۔ یہ نہیں ہے کہ مرد ناقص العقل ہے، ناقص العقل کا مطلب یہ ہے کہ عورت کو اللہ نے گھر کی سمجھداری دی ہے۔ اس کا یہ مطلب باہر جو معاشرہ ہے یا کاروبار کی دنیا ہے یا کچھ بھی ہے، اس کا یہ مفہوم نہیں ہے کہ عورت وہاں ناقص العقل ہے، عورت کو کچھ پتہ نہیں۔ لیکن اللہ نے ناقص العقل سے مراد مفہوم یہی ہے کہ وہ گھریلو معاملات میں ماہر ہے۔ کیا عورت تجارت نہیں کر سکتی؟ کس نے کہا تجارت نہیں کر سکتی؟ اگر وہ ناقص العقل ہوتی تو حضرت خدیجہ جو ہماری ماں ہے، اللہ کے نبی کی سب سے پہلی بیوی ہیں، کہ اتنی بڑی تاجر ہوتی؟ آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مالی سپورٹ کرنے والی جو سب سے پہلی عورت ہیں ان کی بیوی ہیں۔ اللہ نے جن کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی وہ ایک عورت ہے۔ ہم عورت کو بس معاشرے کا گھسا پیٹا مال یا فالتو مال سمجھ کے رکھا ہے اور بس ان کو گھسیٹ رہے ہیں۔ خود ہم ہوٹلوں پہ جا کے اچھے کھانے کھاتے ہیں، اچھے پینے، دوستوں کے ساتھ ہم سیر و تفریح کرتے ہیں، عورت پڑی ہے گھر۔ یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے۔ اس کا یہ مفہوم نہیں ہے، یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ تم سے اس کے بارے میں نہیں پوچھے گا۔ حالانکہ حدیث میں افضل دینار ينفق علی اہلی، سب سے بہترین روپیہ یہ نہیں فرمایا کہ مسجد بنانے میں لگاؤ، مدرسے بنانے میں لگاؤ، یہ نہیں کہا کسی غریب کو دو، بلکہ سب سے بہترین روپیہ وہ جو آپ کے گھر پہ خرچ ہوگا۔ یہ تمہاری فیملی ہے۔ اللہ نے عورت کو بہت بڑا مقام دیا۔ یہ ہماری غلط فہمی ہے کہ ہم نے عورت کو غلام بنایا ہوا ہے۔ بس ایک یا وہ حدیث یاد کی ہوئی ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا اگر میں سجدے کا حکم دیتا تو عورت کو شوہر کے لیے دیتا۔ وہ اللہ کے نبی حکم تو نہیں دیا نا، ہم تو زبردستی سجدہ کروا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو اپنے دوسروں کے لیے وہی چیز پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ تو اس کا یہ مفہوم تو گھر والوں کے لیے لاگو ہوتا ہے نا۔ کیا پسند کرو بھائی؟ میں پسند کرتا ہوں کہ میری وائف میری رسپیکٹ کرے، مجھے اچھا کھانا دے، مجھے اچھے کپڑے دے، میری چیزوں کا، میری ضرورتوں کا خیال رکھے۔ تو یہی چیز ہم پہ بھی لاگو ہوتی ہے کہ میں اپنی وائف کے لیے ساری چیزیں پسند کروں۔ خیرکم من اہلی، تم سب مردوں میں سے سب سے بہتر وہی شخص ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہے۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا تم سب سے بہتر ہو۔ امی عائشہ سے بارہا ہر جگہ محبت کا اظہار ہو رہا ہے، پورا مجمع لگا ہوا ہے، صحابہ کرام بیٹھے ہیں۔ ایک صحابی اٹھتا ہے اور پوچھتا ہے یا رسول اللہ من احب الیک، آپ کو سب سے زیادہ محبوب کون ہے کائنات میں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے مجمع میں، بھرے مجمع کے اندر جواب دیا عائشہ مجھے بہت عزیز ہے۔ پھر وہ صحابی شرمانے لگے کہ عورت کا نام مجمع میں آ گیا، کیونکہ عرب کا ماحول تھا جس طرح آج ہمارے بلوچی اور پٹھانوں کا ماحول ہے کہ عورت کو بس گھر کے چار دیواری کے اندر رکھو، دن کے اندر عورت اپنی بیوی کو سلام تک بھی نہ دو، اسے دیکھو تک بھی نہ۔ اور راجپوت رانگڑوں کے اندر میں نے سنا ہے کہ وہاں دن کے وقت عورت جو ہے، بیوی جو اپنے شوہر سے پردہ کرتی ہے، اگر وہ پردہ نہ کرے اسے اس معاشرے میں بے شعور، بدتمیز یا بے شعور سمجھا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے مجمع کے اندر کہا مجھے عائشہ سے محبت ہے۔ صحابی نے فوراً اپنا سوال بدلا اور عرض کرنے لگا یا رسول اللہ میں تو مردوں میں سے پوچھ رہا ہوں، مردوں میں سے کس سے محبت ہے؟ پھر اللہ کے نبی نے پھر بھی ایسا جواب دیا جس میں عائشہ کا نام آ جائے، ابوہا، مجھے عائشہ کے ابا سے پیار ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زندگی سکھائی ہے۔ تو اب الگ بات ہے کہ ہم اپنے رواجات کو اپنے سامنے رکھ کر دین اسلام کو پیٹھ پیچھے ڈال دیں، وہ الگ بات ہے، لیکن اسلام نے عورت کو بہت ہی عظیم رتبہ دیا ہے۔ اسلام نے عورت کو عزت دی ہے۔ عورت کو ہم بھی عزت دینا سیکھیں، اسے اپنا لائف پارٹنر سمجھیں، اس سے اپنے غم کا ساتھی سمجھیں۔ شادی کرنے کا مطلب اور مفہوم بھی یہی ہے کہ مرد اپنے ساتھ ایک ہم سفر کو لے کے چلے۔ ہم سفر وہ ہوتا ہے، ہم نشین وہ ہوتا ہے جس سے ہر دل کے راز، ہر دل کی باتیں شیئر کی جاتی ہیں، ہر چیز اس کے سامنے رکھا جاتا ہے۔ تو یہی زندگی کے لیے اللہ نے بنایا ہے۔ اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا تسکون الیہا، کہ تم اپنی بیگم سے، عورت سے سکون حاصل کرو۔ تو جب آپس میں کمپرومائز ہی نہیں ہے، وہ سکون کیا حاصل کرنا؟ سکون حاصل کا یہ مطلب نہیں رات کو ہے بستر گرم کے یہ سکون ہے، نہیں، سکون کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کسی قسم کا سٹریس ہے، کسی ڈپریشن کا شکار ہو چکے ہو، اپنے بیگم کے ساتھ، اپنے وائف کے ساتھ شیئر کرو، اس کے ساتھ اپنی زندگی کے معاملات رکھو، اکٹھے سفر کرو۔ اکٹھے سفر کرو گے تو زندگی آسان ہو جائے گی، اگر اکٹھے سفر نہیں کرو گے تو بور ہو جاؤ گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زندگی سیکھو۔ اگر زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہو، زندگی کو خوبصورت بنانا چاہتے ہو تو اللہ کے نبی سے سیکھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اظہار محبت تو چیک کریں کہ اے عائشہ، جب سے مجھے پتہ لگا ہے کہ جنت میں بھی تم میری بیوی ہو تو مجھے مرنا آسان لگتا ہے۔ دیکھیں کیسی محبت ہے۔
تو یہ محبت ہمیں بھی کرنی ہے. یہ رسول اللہ کی زندگی رسول اللہ کے ساتھ مخصوص نہیں ہے، یہ ان کے زندگی کا ہر ایک پل، ہر ایک عمل، ہر ایک قول فعل ہم سب کے لیے ضروری ہے. ہم ان کی زندگی کو اپنائیں گے تو ترقی کریں گے، زندگی میں سکون آئے گا. اگر ہم ان کی زندگی کو نہیں اپنائیں گے، قرآن کو نہیں سمجھیں گے، تو ہم زندگی بھر ایسے رولتے رہیں گے، یہی رول کے مر جائیں گے. اللہ نے اس دنیا میں ہمیں رولنے کے لیے یا پریشان رہنے کے لیے، ڈپریشن کا شکار ہونے کے لیے نہیں بھیجا. اس کے ساتھ ایک حل بھی دے دیا ہے، قرآن کو سمجھو، سیکھو، پڑھو اور رسول اللہ کی سیرت پہ عمل کرو، تمہاری زندگی سب سے اچھی گزرے گی. تو اس لیے ہم بھی کوشش کریں، ہم بھی اللہ کے دین کو سمجھیں اور سمجھ کر اس پر عمل کریں.